जमहूरी हुकूमतें इंसानी हुकूक पे यकीन रखते हैं, कठपुतली हुकूमतें और बेईमानी एहसान साहब, आपके पास नोटिफिकेशन है? तो एहतराम नहीं, हमारे पास नोटिफिकेशन नहीं है। मैं माजरत चाहूंगा जी, प्लीज। इंसानी सर जस्ट 1 मिनट, मैं थोड़ा हमें ऑफिशियली कोई नोटिफिकेशन नहीं मिला अभी। नो क्रॉस टॉक प्लीज। आप इफ यू डोंट माइंड प्लीज। नहीं, वो हमें नहीं आया अभी नहीं आया, माजरत से मैं माफी चाहूंगा बस। नहीं, अभी नहीं मिला हमें, तो मैं माजरत चाहता हूँ। बस थैंक यू जी बिलावल साहब प्लीज। थैंक यू स्पीकर साहब जी। तो हम समझते हैं कि जमहूरी हुकूमतें जो है उनको इंसानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के प्रोसीडिंग्स जो है, जब से हमारा ऑनरेबल चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब जो है इस ओहदा को संभाला है, तब से हमारा सुप्रीम कोर्ट के प्रोसीडिंग्स जो है वो काफ़ी आम हुए हैं। हर पाकिस्तानी के मुंह पे जो होता है सुप्रीम कोर्ट में वो उनको पता होता है, न्यूज़ में भी आता है। तो हमें जब सुप्रीम कोर्ट ने हमारा केस का प्रोसीडिंग्स के दौरान अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान भी मौजूद थे, हमारे वकला भी मौजूद थे, पाकिस्तान के सीनियर जर्नलिस्ट मौजूद थे, और कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म किया था कि मेरा नाम को ECL से हटाया जाए, JIT रिपोर्ट से एक्सपंज किया जाए। एक्सपंज का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया। फिर चीफ जस्टिस साहब ने यहाँ नहीं रुका। चीफ जस्टिस साहब ने एक फ़र्द को बुलाया था जो JIT पे था और उससे पूछा कि आपने किसके कहने पे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब का नाम इस JIT रिपोर्ट में शामिल किया। उस सवाल का जवाब, अनफॉर्चुनेटली the answer to that question is not present in the written order, and the written order prima facie seems to be different to the orders passed by the Chief Justice of Pakistan in a court of law. Pakistan People's Party की जो legal team है और हमारी जो सियासी क़यादत है, हम इस पे मिल के तफसीली बात देंगे, लेकिन मैं तो सरप्राइज्ड हूँ कि ऐसा कोई बात हो सकता है। एक दूसरा फैसला आया है हमारा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, और ये जो फैसला है इसका भी तफसीली ऑर्डर नहीं आया है, तो जब तक तफसीली ऑर्डर नहीं आता मैं तफसील में तो बात नहीं कर सकूँगा। लेकिन न्यूज़ मीडिया में रिपोर्ट हो रहा है कि सिंध के जो हॉस्पिटल्स हैं, जैसे कि JPMC है, NICH है और NICVD है, ये इदारे जो डेवोल्यूशन के बाद सिंध हुकूमत ने वर्ल्ड क्लास इदारे बनाए हैं। स्पीकर साहब, मैं आपको NICVD का एग्जाम्पल दे दूं। 18वीं आइन से पहले उनका छोटा बजट था और वो चंदा पे चलता था, और वहाँ आपको दिल की जो मर्ज है उसकी इलाज के लिए वो महंगा तरीन इलाज है मिस्टर स्पीकर। लेकिन जब से डेवोल्यूशन हुआ और सिंध हुकूमत ने NICVD का बजट बढ़ाया, NICVD जैसे इदारों को 100% मुफ्त बनाया, तब से ये इदारा मिस्टर स्पीकर पूरा दुनिया में, in all of the world, in all of South Asia, it is the largest free of cost health service मिस्टर स्पीकर। ये कराची का सिंध हुकूमत का पाकिस्तान का कारनामा है। और ये जो हॉस्पिटल है, हमने ना सिर्फ जो कराची में मौजूद इदारा था उसको फ़ाल किया, मगर हमने सिंध के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में भी ये हॉस्पिटल्स कायम किए हैं जहाँ दिल का बिल्कुल मुफ्त इलाज मिलता है। तो अगर वाकई ही सुप्रीम कोर्ट ने अपनी
پورا ریٹن آرڈر میں یہ ادارے سندھ سے چھینے ہیں تو پھر میرے لیے مشکل ہوگا سندھ کے عوام کو سمجھانے میں کہ یہ تو 18ویں وہ سمجھیں گے یہ 18ویں ترمیم پر حملہ ہے. یہ سمجھیں گے کہ یہ جو فیصلے ہوتے ہیں، فیصلے جو اس ہاؤس میں ہوتے ہیں، فیصلے جو 2/3 میجورٹی سے زیادہ سے پاس ہوتے ہیں، وہ ایک فرد یا 2 نان الیکٹڈ فرد ایک اسٹروک آف دا پین سے ختم کر سکتے ہیں. یہ تو نہیں ہو سکتا ہے جمہوریت میں مسٹر اسپیکر. میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو کوئی ڈیٹیل فیصلہ آیا ہے اس کے اوپر؟ ڈیٹیل فیصلہ آیا ہے بھی کہ نہیں آیا؟ مسٹر اسپیکر میں نے کہا ہے کہ ریٹن آرڈر نہیں آیا ہے، ریٹن آرڈر نہیں آیا ہے، لیکن لائرز اور جب ریٹن آرڈر آئے گا میں اپنا تفصیلی اوپینین بھی دوں گا. لیکن میں اپنے عوام کا شک کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں مسٹر اسپیکر، کچھ یہ کافی سیریس ایشو ہوگا مسٹر اسپیکر. میں کیسے ان کو منہ دوں گا؟ آپ کیسے چلائیں گے؟ آپ پورا دنیا گھوم رہے ہو چندہ مانگنے کے لیے، ملک کو چلانے کے لیے. آپ کہاں سے 14 بلین روپیز پیدا کریں گے میرا کراچی کا NRCVD کو چلانے کے لیے؟ اگر یہ فیصلہ ہوتا ہے مسٹر اسپیکر تو ان کو گارنٹی دینا پڑے گا کہ یہ 14 بلین روپیز دیں گے تاکہ یہ مفت علاج جاری رہے گا. اور آج تک تو پیسہ سندھ کے عوام نے ان ادارے پہ خرچ کیے، میں اس کا بل فائنانس منسٹر کو بھیجوں گا. یہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے مسٹر اسپیکر. اس پہ بھی میں بہت سرپرائزڈ ہوں. جناب اسپیکر، اپوزیشن جماعتوں نے 2 دن پہلے ایک ملاقات میں ایک میٹنگ میں بڑے اہم فیصلے کیے تھے. ایک کنسنسس پیدا ہوا کہ اس ملک کے عوام کی جو معاشی حقوق ہے، اس ملک کے عوام کی جو انسانی حقوق ہے، اور اس ملک کے عوام کے جو جمہوری حقوق ہیں، ان پہ اپوزیشن کے تمام جماعتیں کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں مسٹر اسپیکر. اور میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کے جو الائز ہیں وہ بھی ہم پہ ان پرنسپل سٹانس پہ ہمارے ساتھ دیں گے. انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن ایسا بھی آئے گا مسٹر اسپیکر جب طریق انصاف بھی ہمیں ان ایشوز پہ ساتھ دیں گے. یہ ملک کے مفاد کے ایشوز ہیں. ہم اپنے معاشی حقوق پہ کمپرومائز نہیں کر سکتے ہیں. صوبے اپنے معاشی حقوق پہ کمپرومائز نہیں کر سکتے ہیں. جد و جہد کے بعد آپ کے صوبے سے مسٹر اسپیکر، آپ کے صوبے سے نسلوں سے لوگ احتجاج کر رہے تھے صوبائی حقوق کے لیے. وہ حقوق ملے ہیں. کوئی پاکستانی وہ حقوق واپس نہیں چھین سکتے ہیں. ہم ان کو نہیں چھینے دیں گے. میں سمجھتا ہوں مسٹر اسپیکر کہ پاکستان has made many advances. ہمارا ینگ ڈیموکریسی ہے، لیکن ہمارا ینگ ڈیموکریسی نے ایک پورا سویلین حکومت نے 5 ٹرم مکمل کر لیا، اور یہ تاریخی اچیومنٹ تھا. پھر اس کے بعد ایک پیسفل ٹرانسفر آف پاور ہوا، ایک دوسرا حکومت آیا، انہوں نے بھی اپنا پورا 5 سال مکمل کیا، اور اب دوسرے ایک جماعت نے اپنا حکومت بنایا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ پارلیمان جو ہے یہ بھی اپنا پورا 5 سال مکمل کرے گا، اور یہ ایک تاریخی کامیابی ہوگا جمہوریت کے لیے. لیکن اس دوران مسٹر اسپیکر اگر کسی طرف سے کسی طرح بھی حملہ ہوتے ہیں ہماری جمہوری حقوق پہ، ہمارے معاشی حقوق پہ اور ہمارے انسانی حقوق پہ، پاکستان پیپلز پارٹی اس پہ کمپرومائز نہیں کرے گی. آپ کا بہت شکریہ.